अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से मैं सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी आगाज़ कर रहा हूँ, जिसमें मैं ख़ातमुल नबीयीन, शफ़ीउल मुज़नबीन, सैयदुल मुरसलीन, अनीसुल ग़रबैन, शम्सुल आरिफ़ीन, रहमतुल लिल आलमीन, इमामुल अंबिया, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बताऊँगा और कोशिश करूँगा कि हमारे जो आजकल के किरदार हैं उनको साथ अटैच कर लोगों में, हम लोगों में, आप लोगों में ये एहसास बेदार कर सकूं कि हम किस मकाम पर खड़े हुए हैं। अगर आपको इस मौजू पर मेरी ये वीडियोस अच्छी लगे तो लाजमन इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी ये वीडियोस आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 107 में अल्लाह ताला कुछ यूँ फरमाते हैं, जिसका उर्दू मफ़हूम ये है, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। यहाँ पर लफ्ज़ तमाम जहान है, ना कि सिर्फ मुसलमान और ना ही सिर्फ इंसान। तो यानी कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों के लिए भी रहमत, तमाम मुसलमानों के लिए भी रहमत, तमाम मर्दों के लिए भी रहमत, तमाम औरतों के लिए भी रहमत, तमाम बच्चों के लिए भी रहमत, तमाम गुलामों के लिए भी रहमत, तमाम कर्जदारों के लिए भी रहमत और तमाम गरीबों के लिए भी रहमत। इसी तरह मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जानवरों के लिए भी रहमत, तमाम परिंदों के लिए भी रहमत, तमाम नबातात के लिए भी रहमत, तमाम सूरज के लिए भी रहमत, चाँद सितारे सब के लिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि अल्लाह की बनाई हुई मखलूक में हर एक चीज़ तमाम जहानों के लिए आपकी ज़ात अक़दस रहमत ही रहमत है। इसी तरह कुरान पाक में सूरत तौबा में आयत नंबर 128 में अल्लाह ताला यूँ फरमाते हैं, जिसका उर्दू मफ़हूम ये है, तुम्हारे पास एक रसूल आए हैं जो तुम ही में से हैं, तुम्हारा मुशक्क़त में पड़ना इन्हें बहुत गवार गुज़रता है, शाक गुज़रता है। वो तुम्हारी भलाई के लिए बड़े ही ख्वाहिशमंद हैं, वो मोमिनों पर निहायत शफ़क़त करने वाले और मेहरबान हैं। मक्का के कुफ़ार ने क्या करते थे? वो गुनाह करते थे, जुल्म करते थे, बदकारी करते थे, रियाकारी करते थे, फहाशी और इरियानी करते थे, शिर्क करते थे, झूठ बोलते थे, कतअ ताल्की करते थे, धोखाबाजी करते थे, वादा खिलाफ़ी करते थे, डाका ज़नी करते थे और तो और अपनी बेटियों को ज़िंदा दरगोर करते थे। इसके मुकाबले में मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते थे उनको कि ये बुराइयां छोड़ दो, ये काम छोड़ दो, ये इंसानों वाले काम नहीं है, इनसे तुम्हारी दुनिया भी ख़राब होगी और आखिरत भी ख़राब होगी। लेकिन इसके बदले में वो कुफ़ार क्या करते थे? वो आपकी बातों को छुटलाते थे, आपकी बातों का मजाक उड़ाते थे, आप पर आवाज़ें लगाते थे, नमाज के दौरान आप पर गंद लाते थे, रास्ते में आपके कांटे बिछाते थे। लेकिन मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी उनको दुआ देते और फिर भी इसी कोशिश में लगे रहते कि ये अपने आप को राह हिदायत में ले जाएं ताकि इनकी दुनिया और आखिरत संवर जाए। कुफ़ार मक्का ने कौन सा ऐसा गुनाह नहीं है जो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, आपके असहाब पर ना किया हो, हत्ता कि आपको और आपके असहाब को मजबूर कर दिया कि वो अपना घर भी छोड़कर चले जाएं। लेकिन वही मक्का जब फतह होता है तो उन तमाम जुल्म व ज़्यादती का बदला मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे देते हैं, उन्हें ये कहकर कि तुम पर कोई मुआखज़ा नहीं, जाओ तुम सब आज़ाद हो। इसी तरह मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ जाते हैं ताकि कोशिश करते हैं कि वो भी राह हिदायत पर आ जाएं, तो उसके मुकाबले में वो क्या करते हैं? आपके पीछे लड़के लगा देते हैं, ग़ुलाम लगा देते हैं। वो लड़के, वो ग़ुलाम
آپ کو پتھر مارتے تھے، آپ پر آوازیں کستے تھے، حتیٰ کہ اتنے پتھر مارے کہ آپ لہو لہان ہو گئے، لیکن پھر بھی میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا نہیں کی، بلکہ یہی امید ظاہر کی کہ یہ بھی بہت جلد راہ ہدایت پر آ جائیں گے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں مسلمانوں کے لیے، تو مسلمانوں کے لیے بھی میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسانیاں اور خیر ہی چاہتے تھے۔ رات بھر نماز میں رو رو کر اپنی اس امت کی بخشش کی دعائیں مانگتے تھے۔ اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماتی ہیں، اپنے پسندیدہ عمل کو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے ترک کر دیتے تھے کہیں وہ عمل امت پر فرض نہ ہو جائے، یعنی کہ وہ اپنی امت کے لیے اتنی آسانیاں چاہتے تھے۔ اس لیے آپ فرماتے تھے کہ اگر امت کو دشواری نہ ہوتی تو میں انہیں ہر نماز سے پہلے مسواک کا حکم دیتا، یعنی کہ اپنی اس امت کے لیے رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے لیے اپنے جو شوق تھے وہ بھی چھوڑ دیے کہ کہیں وہ اس امت پر فرض نہ بن جائیں اور پھر امت کو دشواری نہ آئے۔ یہ تو میرے آقا کی رحمت ہی رحمت تھی، ان کی سیرت مبارک، ان کے اعمال، ان کے کردار تمام سے صرف رحمت ہی جھلکتی تھی۔ ان کی سیرت مبارک میں سوائے رحمت کے اور کوئی لفظ نہیں تھا۔ لیکن آج میں ایسے سوال کرتا ہوں آپ لوگوں سے، ہم ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں تو ہمیں اپنی زندگی میں کس کی زندگی کو مشعل راہ بنانا چاہیے؟ اپنی زندگی میں ہر قدم پر کن کی زندگی سے ہدایت لینی چاہیے؟ تو بے شک ہر مسلمان کا یہی جواب ہوگا کہ وہ راہ ہدایت، وہ مشعل راہ اور کوئی نہیں، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہے۔ لیکن پھر ایک سوال بنتا ہے، جب ہم یہ کہتے ہیں تو پھر ہم ان کی سیرت پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ ہم ان کی سیرت پر اپنے بچوں کی تربیت کیوں نہیں کرتے؟ ہم اپنے بچوں کو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں نہیں سکھاتے؟ یہی وجہ ہے جو ہم ان کی سیرت پہ عمل نہیں کرتے تو ہم لوگ فحاشی، جھوٹ، دھوکہ بازی، وعدہ خلافی، منافقت، شرک، بے حسی، عدم برداشت اور اس جیسی کئی کبھی بیماریوں کی دلدل میں دھنسے جا رہے ہیں۔ پھر بھی ہم لوگ ان کی سیرت پر عمل نہیں کرتے، اور اسی وجہ سے ہم دنیا میں ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب جہانوں کے لیے، خدا کی ہر مخلوق کے لیے رحمت ہیں، اور ہم لوگ اس وقت ہر کسی کے لیے زحمت بنے ہوئے ہیں۔ وہ کیسے؟ ہم لوگ دوسروں کا حق کھاتے ہیں، دوسروں پہ ظلم کرتے ہیں، غریبوں کا مذاق بناتے ہیں، غریبوں کو تنگ کرتے ہیں، اپنے ساتھ والوں کو ذلیل و خوار کرتے ہیں، ایک دوسرے کا گلا کاٹتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، دھوکے دیتے ہیں۔ تو کیا ہم زحمت نہیں بنے ہوئے؟ ہمارے نبی رحمت اور ہم زحمت، کیا یہ انصاف ہے؟ وہ نبی جو ہمارے لیے راتوں کو اٹھ کر، راتوں کو نماز میں رو رو کر اپنی امت کی بخشش کے لیے دعا مانگتے تھے، اور ہم لوگ آج انہی کی ذات پر نعوذ باللہ باتیں کرتے ہیں، انہی کے صحابہ کرام پر باتیں کرتے ہیں، انہیں برا بھلا کہتے ہیں، اور انہی کے اہل بیت کے بارے میں بدگمانیاں کرتے ہیں۔ کیا یہ انصاف ہے ہمارا؟ کیا یہ انصاف ہے ہمارا؟ اسی طرح جو دین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لائے، ہم نے اس دین کو پس پشت ڈال دیا، لیکن اپنے بنائے فرقوں کو اپنا لیا۔ کیا یہ انصاف کرتے ہیں ہم؟ کیا یہ ہم انصاف کرتے ہیں؟ خدا را سیرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صرف تعریف و توصیف کرنا ہی کافی نہیں ہے۔ یہ مت کریں کہ ان کی تعریف کریں، ان کی
اچھائی بیان کرے اور پھر پسے پش ڈال کر راستہ شیطانی اختیار کرے۔ اگر آپ لوگوں کو اپنی زندگی میں اور آخرت میں کامیاب ہونا ہے تو ہمیں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنا ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے ہم اپنے آپ پر بھی ان کی سیرت لاگو کریں، اپنے بچوں کو تربیت دیں، اپنے عزیز و اقارب کو ان کی سیرت بتائیں، اپنے محلے داروں کو، اپنے ہمسائیں کو، اپنے ساتھ والوں کو، اپنے حکمرانوں کو بھی سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے کی ہدایت کریں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے۔ میں اسی طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ کوشش کروں گا کہ اس کو ہماری زندگی کے ساتھ اٹیچ کیا جا سکے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔ اللہ حافظ۔